ہر طرح کی نیوز اپڈیٹ کے لیے جرنلزم ٹوڈے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ अंतर्राष्ट्रीय किताब दिवस और कॉपीराइट के अवसर पर इंडिया हैबिटेट सेंटर नई दिल्ली में नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज द्वारा एक कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया, जिसमें 3 सेशन रखे गए। तीनों सेशन का जो मौजू था वो अपने आप में बहुत अहमियत का हामिल था। वहाँ मौजूद तमाम दानिश्वर ने इन मौजू का इंतखाब करने पर NCPUL के डायरेक्टर डॉक्टर शम्स इकबाल साहब का दिल की गहराइयों से उनको शुक्रिया अदा किया और कहा कि ये बहुत तीनों मौजू जो हसास मौजू हैं। एक तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो अपने आप में ख़ास करके उर्दू बिरादरी अभी इससे कहा जाए कि बहुत नाबलद है, अब बहुत ज़्यादा इसमें वाक़फ़ियत नहीं है। दूसरा कॉपीराइट का मसला था और तीसरा ये था कि अंतर्राष्ट्रीय दिवस के मौके पर जो किताब दिवस मनाया जाता है उसकी अपनी क्या इनफरादियत है। इस मौके से डॉक्टर कमल किशोर गोयनका की किताब प्रेमचंद मुताले की नई जहतें, जिसका तर्जुमा मोहम्मद सग़ीर हुसैन ने किया है, इस मौके से इस किताब का इजरा किया गया, जिसमें मुल्क के तमाम दानिश्वर हज़रात जो अदब और तारीख़ और समाजियात के हवाले से अपनी एक शनाख्त रखते हैं, उनके हाथों इस किताब का इजरा हुआ। इस किताब के इजरे में बतौर ख़ास मारूफ वकील और आलमी उर्दू ट्रस्ट के चेयरमैन रहमान, दिल्ली यूनिवर्सिटी के उस्ताद प्रोफेसर मोहम्मद काजिम, प्रोफेसर शाहिना तबस्सुम और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर सग़ीर इब्राहिम वगैरह के अलावा मुल्क के दीगर दानिश्वरों ने शिरकत की। इस कॉन्क्लेव का किताब के इजरे का जो सेशन था उसकी सदारत आलमी उर्दू ट्रस्ट के चेयरमैन रहमान ने की और रहमान ने अपने खुतबे में कहा कि मैं इस मौजू पर ख़ास करके जो तीनों सेशन हुए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कॉपीराइट के हवाले से, अब तक कम अज़ कम मैंने किसी उर्दू इदारों को इतने हसास मौजू पे कि कॉन्क्लेव करने को नहीं देखा है। इसके लिए डॉक्टर शम्स इकबाल को मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि NCPUL डॉक्टर शम्स इकबाल की डायरेक्टरशिप में इसी तरह नए नए मौजू की तलाश करके उर्दू वालों को हिंदी और अंग्रेज़ी के बराबर लाने की कोशिश करेंगे और इसके लिए उर्दू वाले भी इनके शाना बशाना खड़े हैं। आइए हम आपको दिखाएं कि इस मौके से दानिश्वरों ने ख़ास करके प्रेमचंद मुताले की नई जहतें किताब के बारे में और किताब के मुसन्निफ़ डॉक्टर कमल किशोर गोयनका के बारे में क्या इजहार ख्याल किया, आप भी सुनें। हमने पहले सेशन में देखा कि एक अलग किस्म का मौजू, उसके अलग एक्सपर्टाइज को जिस तरह हमने बुलाया और हम तमाम लोगों के इल्म में इजाफा हुआ। कॉपीराइट के हवाले से जो गुफ्तगू हुई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से जो गुफ्तगू हुई, वो एक अलग टेस्ट था, एक अलग फ्लेवर था। क्योंकि जब हम पूरे दिन बुक कॉन्क्लेव की बात कर रहे हैं, दूसरा सेशन ऐसा था जिसके हवाले से भी गुफ्तगू हुई, हम लोगों ने सब कुछ सुना। कसीर लिसानी हिंदुस्तान की जब हम बात करते हैं तो ज़बानों के आदान प्रदान का मामला अहम हो जाता है। हिंदुस्तान की 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस में क्या कुछ हो रहा है, वो अगर हम वाकिफ़ हों या हमारी ज़बान में क्या कुछ हो रहा है हम उन्हें वाकिफ़ करा सकते हैं, तो ये एक बड़ा काम है। क्योंकि कौमी उर्दू काउंसिल उर्दू का एक सबसे बड़ा इदारा है, उसने ये जिम्मेदारी उठाई। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि जो किया मैंने किया है, एक पूरा ऑनगोइंग प्रोसेस है। 25 सालों का एक बड़ा सफ़र है जिसमें कौमी उर्दू काउंसिल ने नहायत उम्दा किताबें शाया की हैं, काफ़ी एकेडमिक डिस्कोर्स को आगे बढ़ाया है। हमारे यहाँ बेशुमार किताबें ऐसी हैं जो रेफरेंस के तौर पर इस्तेमाल होती हैं। यही कौमी उर्दू काउंसिल का जो एसेट है, इसी एसेट को हम मज़ीद बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। हम कितना कामयाब हैं या हम कितना कामयाब होंगे, ये मुहिब्बान उर्दू पर मुनहसर करता है कि वो इस चीज़ को किस तरह से देखते हैं। इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए जो लोग
डायस पर तशरीफ फरमा हैं, उनका इंतखाब, चूँकि ये बात बार बार आ रही है, मैं सोशल मीडिया पर भी पढ़ रहा हूँ, देख रहा हूँ कि टॉपिक का इंतखाब और उसके बाद जिन लोगों को हम मदऊ करते हैं, मेरे जहन में एक सवाल हमेशा रहा कि जब भी कोई प्रोग्राम मैं करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि जो मैक्सिमम उसमें बेहतर हमारे पास रिसोर्सेज हों, उनको हम मदद करें। अब तक यही करता है। आप लोगों ने पहले सेशन में देखा होगा कि जिनको बुलाया, आप तमाम लोगों ने ये महसूस किया होगा कि वो यकीनी तौर पर उसके एक्सपर्ट थे। इस सेशन में भी जो लोग हैं गैर मामूली। शाहीना तबस्सुम साहबा ने बता दिया अपने आप कि उनके किस तरह के मरासिम थे, और ये किताब 1981 का जो एडिशन है उनके पास था, बाद में 1907 में रिवीजन हुआ। काजिम साहब की शख्सियत भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सगीर साहब का तर्जुमा NCQL लगातार करता रहा है। मैं काफ़ी उनसे मुतासिर हूँ इस किताब के हवाले से भी, और जो उन्होंने लॉ की जो किताबें की हैं, बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो अदब का भी तर्जुमा कर रहे हैं, साथ ही साथ लॉ की किताबें, मैनेजमेंट की किताबों पर भी उनकी गहरी नज़र है और उसका भी तर्जुमा कर रहे हैं। सगीर अफराहिम साहब की शख्सियत, बैक वक्त प्रोफेसर, क्रिएटिव राइटर, प्रेमचंद के शनास के तौर पर हम उन्हें समझते हैं, क्योंकि अब जो पीढ़ी है जिसका इशारा बार बार रहमान साहब कह रहे थे कि कमल किशोर गोयनका जैसी शख्सियत अब हमारे यहाँ कम होती चली जा रही है। रहमान साहब की गुफ्तगू से आपने सब अंदाज़ा लगा लिया कि उनके लिए जो मनसब सदारत मैंने जो तय किया था वो कितना माकूल था। उनकी गुफ्तगू आप तमाम लोगों ने सुनी। मैं आप तमाम लोगों का फर्दन शुक्रिया अदा करता हूँ कि हाउ इज प्रेमचंद रेलेवेंट टुडे। आज की तारीख में प्रेमचंद की क्या मानवीयत है। तो ग्रोक साहब फरमाते हैं, ये बात दिलचस्प तर हो गई है यूं कि जो कुछ ग्रोक ने कहा उसमें से कई निकात का जिक्र प्रोफेसर सगीर इब्राहिम ने किया है। अभी कई बातें इसमें मौजूद हैं, और इस बात की रेलेवेंस क्या है वो मैं भी बताऊंगा। ग्रोक ने कहा, Premchand, the renowned Indian writer of the early 20th century, remains profoundly relevant today due to the timeless themes and social insights in his works which resonate with contemporary issues. और उसके बाद एक कंसाइज एक्सप्लोरेशन उनकी तहरीरों का मौजूदात के लिहाज से कि सोशल इनइक्वालिटी यानी नामसावात, समाजी इंसाफ, ह्यूमन कंडीशन एंड मोरालिटी, अखलाकियात और वगैरह वगैरह, जेंडर एंड पेट्रियार्की जो कि तानीसियत पर काफ़ी लिखा प्रेमचंद ने। तो ये देखिए, अगर आप इसको पढ़ें, खुद पढ़ें इसको, प्रेमचंद के बारे में पूछकर ग्रोक से, यही चीज़ आएगी सामने। 25-30 सफ़ात आ गए फौरन, बल्कि ज़्यादा ही है। तो अब ये बातें जो प्रेमचंद के बारे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने कही, क्या ये बातें मशीन ने इजाद की? ऐसा नहीं है। इसमें से कुछ ऐसी बात, मैंने पूरा पढ़ लिया ये, इसमें से कुछ बातें ऐसी हैं जो कमल किशोर गोयनका साहब ने अपनी किताब में कही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने उन तमाम चीजों को टटोला जो प्रेमचंद के बारे में कही गई या लिखी गई या जो मौजूद हैं, किसी भी सूरत में मौजूद हैं, और उसके बाद उसका एक छोटा सा यानी उसका माहसूल इसमें दे दिया मुख्तसर तरीके से। तो ये एक अलग मौजूद हुआ, एक दिलचस्प बात है। मैं फर्दन तो बात नहीं करूँगा क्योंकि ये सब दानिश्वर हजरात हैं, अदब की मशहूर शख्सियात हैं, प्रोफेसर काजिम से लेके प्रोफेसर सगीर इब्राहिम तक, प्रोफेसर शाहीना तबस्सुम और सगीर हुसैन साहब से तो आज पहली मुलाकात है, लेकिन मैं इनके तर्जुमे से बहुत मुतासिर हुआ। इन्होंने एक बहुत अहम बात कही अपनी छोटी सी मुख्तसर सी तकरीर में। एक तो देखिए, तर्जुमे के बारे में हमारे यहाँ तर्जुमे को उतनी अहमियत, मैं अदबी तर्जुमे की बात कर रहा हूँ,
اتنی اہمیت نہیں دی جاتی جتنی کہ دی جانی چاہیے، اور نہ اس پر کوئی خاص تبصرہ یہ کیا جاتا ہے کہ ترجمہ اگر ادبی ترجمہ ہے کسی ادبی شاہکار کا یا فن پارے کا آپ ترجمہ کر رہے ہیں تو وہ کیسے کیا جانا چاہیے، کیسا ترجمہ اچھا کہا جائے گا، کیسا ترجمہ غلط کہا جائے گا۔ ابھی ابن صفی نمبر کی تیاری میں ایک چیز جو میرے ذہن میں تھی وہ یہ تھی کہ شمس الرحمان فاروقی صاحب نے ابن صفی کے 4 ناولوں کا انگریزی میں ترجمہ کر دیا، جس کا میں نے بہت مذاق اڑایا، یعنی ان سے گفتگو کے دوران ان سے میرے بہت اچھے تعلقات تھے بے تکلف، کہ بھئی یہ کیا ہے، اس کو کیا سمجھا جائے گا۔ ہم ابن سب سے زیادہ جو چیز متاثر کرتی ہے، اور جو لوگ جنہوں نے ابن صفی کو پڑھا ہے اور ان کے پرستار ہیں وہ یہ جانتے بھی ہیں کہ ابن صفی کی سب سے بڑی خوبی جو تھی وہ ان کا انداز نگارش تھا، وہ زبان تھی جو استعمال کرتے تھے، ان کا جو ایکسپریشن تھا، اظہار تھا، تو اس کا تو آپ ترجمہ کر ہی نہیں سکتے انگریزی میں۔ دیکھیے ترجمے، یہ بات متفقہ طور پر تسلیم کر دی گئی ہے کہ شاعری کا تو ترجمہ نہیں کیا جا سکتا۔ زیادہ سے زیادہ یہ کہا جاتا، دیکھیے میرا خیال ہے جتنے بھی لوگ تھوڑا بہت بھی واقف ہیں انگریزی ادب سے، انہوں نے رابرٹ فراسٹ کی وہ لائن ضرور پڑھی ہوں گی، I strove with none, for none was worth my strife. Nature I loved, and next to nature art. I warm both hands before the fire of life. It sinks, and I am ready to depart. انگریزی سمجھنے والے ہی سمجھ سکتے ہیں ان چند سطور کی عظمت کو، گریٹنس کو، اس میں جو فن ہے، جو آرٹ ہے۔ میں کیا کہوں، اب آپ اچھا اردو میں ترجمہ کیجیے کہ صاحب میں نے کوئی جدوجہد کسی سے نہیں کی، جھگڑا نہیں کیا، کیونکہ کوئی قابل تھا ہی نہیں۔ میں نے تو زندگی کی آگ کے آگے اپنے دونوں ہاتھ تاپے، اور اب وہ آگ ذرا بجھنے کو ہے تو میں بھی روانگی کے لیے تیار ہوں۔ یہ بات اردو میں آ کر کتنی معمولی ہو گئی۔ اب یہ دیگر بات ہے کہ کوئی شاعر اس کو بہت خوبصورت الفاظ میں ڈھال کر ایک نئی چیز تخلیق کر دے، مگر وہ ترجمہ نہیں ہوگا۔ تو ترجمے پر میں کافی سوچتا رہتا ہوں، اور مانوں کہ صاحب ہیں محمود صاحب جو وہاں شعبہ ترجمہ کے انچارج ہیں، ان سے مضمون لیا تو ترجمے پر ان سے بات کی، تو انہوں نے بہت اچھی بہت تفصیل سے مجھ سے بات کی ترجمے پر، لیکن وہ ساری مشینی باتیں تھیں۔ آج سبیر صاحب نے ایک بہت اہم نکتہ اٹھایا، ایک مشورہ دیا، اور میں بہت متاثر ہوا اس بات سے سبیر صاحب کہ ترجمہ ٹیم ورک ہونا چاہیے، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ کوئی بھی شخص کسی لفظ یا کسی ایکسپریشن کا ایک زبان سے دوسری زبان میں ایک ترجمہ نہیں کر سکتا، کیونکہ ہمارے یہاں جو فرق ہے، اردو ہی کو لے لیجیے، جو مقامی ڈائلیکٹس ہیں، مقامی محاورہ ہے، تو اردو کا الگ ہے، دلی کا الگ ہے، لکھنؤ کا الگ ہے، کچھ اور جگہوں کا، اور یو پی میں خود بہت سارے فرق پائے جاتے ہیں۔ مختلف جگہوں پر اردو جو لوگ بولتے ہیں ان میں، ان کے محاورے میں، کہاوتوں میں، ضرب الامثال میں بڑا فرق ہے، اور کوئی بھی آدمی جو زبان سے واقف ہو وہ کسی شخص کی اردو سن کر بتا بھی سکتا ہے کہ یہ آدمی کہاں کا رہنے والا ہے۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے کسی ایک لفظ کا، فرض کیجیے انگریزی سے ترجمہ کیا جا رہا ہے، کسی ایک لفظ کا ترجمہ دلی والا اس کے لیے جو لفظ چنے گا وہ شاید اس سے مختلف ہوگا جو کہ لکھنؤ والا اس لفظ کے لیے چنے گا۔ یہ سب اس کے علاوہ اور بھی کچھ جو محنت کرنی پڑتی ہے ترجمے میں، اس کو دیکھتے ہوئے پھر یہ کہ ہر آدمی کی زبان مختلف ہوتی ہے، ہر آدمی ایک مخصوص سطح کی زبان استعمال کرتا ہے دوران گفتگو یا دوران تحریر، اور وہ سطحیں اونچی نیچی ہوتی ہیں۔ ادھین کی نئی دشائیں، یہ اردو ترجمے کا کام مجھے تخلیص کیا تھا۔ یوں تو میں نے مختلف زبانوں میں درجنوں کتابیں اور سینکڑوں مضامین کے ترجمے کیے ہیں، لیکن چونکہ نفس مضمون کے اعتبار سے اس کتاب نے پریم چند کی ذاتی زندگی، ان کے علمی سفر
ان کے افکار و خیالات کے بہت سارے مخفی گوشوں سے پردہ اٹھایا ہے، اس لیے اس کے ترجمے میں زیادہ نہیں ہے۔ مصنف محترم نے جو کچھ لکھا اور جس زاویہ فکر سے لکھا، ان کی تنقید و تنقیص، ان کے استخراجات کا محاسبہ کرنا مترجم کے دائرۂ استحقاق سے باہر ہے۔ مترجم کا کام یہ نہیں ہے، اس کا تو بس یہ کام ہے کہ نفس مضمون کا ترجمہ منوعاً دوسری زبان میں کر دے، نہ صرف یہ کہ حرف و لفظ کا ترجمہ کرے بلکہ شدت جذبات کا بھی ترجمہ کرے، صاحب کتاب کے فکری نشیب و فراز کا، معنی و مطالب کا، اس کے مفہوم کا، لب و لہجے کا اور آہنگ کا بھی ترجمہ کرے۔ ناصیر نے یہ کوشش کی ہے۔ ترجمے کے محاسن و عیوب اور اس کے حسن و قبح پر تو آپ جیسے زیر حضرات بھی تبصرہ کریں گے۔ یہ ذہن میں اگر مجھ سے کچھ غلطیاں صدر ہوئی ہوں تو براہ کرم میری اصلاح فرمائیں، اور اگر یہ ترجمہ آپ کو ٹھیک ٹھاک لگے تو میری افضائی فرمائیں۔ ایک ترجمے کے سلسلے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ کام ابھی تک شخصی طور پر کیا گیا ہے۔ جیسے یہ کام مجھے دے دیا گیا اور میں نے ایک ترجمہ 2-3 ماہ 4 ماہ کی مدت میں کر کے دے دیا۔ یہ اگر ٹیم ورک ہو، ٹیم بنا کر دیا جائے، 4-6 لوگوں کی ٹیم کو یہ ترجمہ تفویض کیا جائے تو میرا خیال یہ ہے کہ بہتر ترجمہ ہو سکے گا، اور جو ترجمے کے دوران جو مشکلات آتی ہیں، جو اشکالات پیدا ہوتے ہیں، وہ بھی رفع ہو۔ تو اس سلسلے میں آپ لوگ غور فرمائیے کہ یہ ٹیم ورک بنایا جائے ترجمے کو۔ جیسے لاء کی کتاب کا میں نے ترجمہ کیا تو بہت ساری پریشانیاں لاحق ہوئی کہ کیسے کیا جائے، نہ جانے کتنے اکارڈس تھے، کتنی ٹریٹیز تھیں، انٹرنیشنل لاز تھے، اور پھر خود ہندوستان کے بہت سارے قوانین کا ترجمہ میں نے کیا تو اس میں بہت ساری مشکلات آئیں، اور میں کن سے پوچھوں؟ لیکن کاش کے ایک ٹیم ورک ہوتا یہ تو آپس میں ہم لوگ رائے مشورہ کر کے اس نتیجے تک پہنچ سکتے تھے اور ایک نئی راہ جو ہے تو اس سلسلے میں جناب شمس اقبال صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ اس پر غور کریں کہ اسے انفرادی کے بجائے ایک ٹیم ورک کی شکل میں ترجمے کا کام ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اس سے زیادہ میں کیا کہوں، اردو کی ترقی اور ترویج کے سلسلے میں تو میں یہی کہوں گا کہ اردو کو عام کیجیے، اردو ترجمہ ہو یا اردو تصنیف ہو، وہ کون پڑھے گا جب ہم اردو ہی سے ناواقف ہوں گے۔ اور دوسرے یہ کہ اس بہانے اس کتاب کو پڑھنے کا مجھے موقع ملا، اس کے لیے میں عزیز طور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج اس پروگرام میں شامل ہونا تھا، تو اس مناسبت سے اس کتاب کا مطالعہ کرنے کا مجھے بھی شرف حاصل ہوا۔ جیسا کہ ابھی ذکر آیا کہ کمل کشور گوئنکا گزشتہ 50 برسوں سے پریم چند پر ہی کام کر رہے ہیں، مسلسل کام کر رہے ہیں، اور اس کام کا اندازہ اس کتاب کے مطالعے کے بعد بھی ہوتا ہے۔ لیکن جس طرح سے اس کو سامنے رکھنا چاہیے، جس طرح سے چیزیں آنی چاہیے، اس میں کہیں نہ کہیں ہمیں کچھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں بیچ بیچ میں اس طرف کی جو میرے ذہن میں آئی ہے اس کی نشاندہی کرتا چلوں گا کہ کمل کشور گوئنکا نے اس میں مختلف عنوانات کے تحت بہت مختصر 4 صفحے، 6 صفحے، 2 صفحے، 5 صفحے میں ہی اپنی بات مکمل کرنے کی کوشش کی ہے، اور ایک عنوان کے تحت کی ہے۔ اس لیے اس میں دیکھیں کہ بہت سارے عناوین آپ کو نظر آئیں گے کہ ایک مختصر سی کتاب میں 31 ٹائٹلز ہیں، مطلب چیپٹرز سمجھیے ہیں، اب 31 مضامین ہیں، اب اس میں چھوٹے چھوٹے یہ ہیں، اور اس میں بہت ہی صفائی کے ساتھ، آسانی کے ساتھ، ہندی میں انہوں نے جس زبان میں جس الفاظ میں بات کی ہوگی نہیں معلوم، لیکن اردو میں بہت ہی سہل انداز میں جو ترجمہ بھی جو ہوا ہے، بہت آسان اور ادبی انداز میں اس طرف اشارہ کیا گیا ہے، اس کا ترجمہ کیا گیا ہے جو ہم تک بہت آسانی سے پہنچ جاتی ہے باتیں۔ جیسے ادھین کا ہی یہاں جہتے جو اس کا یہ ہے، ادھین کا مطالعہ اور جہتے جو ٹائٹل میں ہی ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ادبی زبان اور فکشن کی زبان اور تنقید کی زبان، ان تینوں کا خیال رکھا گیا ہے اس ترجمے میں۔ اس مناسبت سے ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے اس میں پریم چند کے مختلف گوشوں کو،
ان کی حیات پر 4 صفحے ہیں صرف، جس میں سے صرف ان کی سال پیدائش، وفات اور کچھ 1-2 نوکریوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے بعد باقی ان کی فکر کا ذکر کیا گیا ہے، ان کی شخصیت کا ذکر کیا گیا ہے۔ جنرلی یوم پیدائش میں ہم ایک سوانحی خاکہ لکھ دیتے ہیں کہ یہاں پیدا ہوئے اور یہاں کی ڈگری لی، یہاں لی اور یہ نوکری کی، یہاں کیا، یہ کتابیں لکھی، لیکن یہاں کمل کشور گوینکا نے وہ نہیں کیا ہے، بلکہ ان کی فکری جہت کی طرف اشارہ کیا ہے انہوں نے کہ کیا فکر تھی، کیا ان کا مطمع نظر تھا، کہاں کہاں ان کی وابستگی تھی، کن کن لوگوں سے وابستگی تھی، کس طرح سے انہوں نے اپنی فکر کو بالیدہ کیا، کیسے ان کا جو علمی سفر بھی ہے اور جو کہانیاں بھی لکھتے ہیں اس میں کس طرح کی تبدیلیاں ان کی یہاں آئیں۔ شروع میں ہی انہوں نے یہ کیا ہے، جو پہلا ہی باب ہے اس میں جملہ ہے جہاں مجھے رکنا پڑا، کہ انہوں نے یہ کہا، حالانکہ اردو ہندی کہانی پر لکھ رہے ہیں لیکن ایک طرف سیدھے سیدھے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہندی افسانوی ادب کے بادشاہ بن چکے تھے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پریم چند نے پہلے اردو میں لکھنا شروع کیا۔ ان کی پہلی کہانی بھی 1908 میں پہلا مجموعہ شودہ وطن شائع ہوا۔ 1914 میں پہلی بار ان کا ہندی میں چیزیں شائع ہوتی ہیں، 1908 اور 14، اور آخری بھی اگر ہم دیکھیں تو کفن بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو 1935 میں وہ شائع ہو رہا ہے، اور وہ بھی کہاں شائع ہو رہا ہے، پہلے اردو میں شائع ہو رہا ہے۔ تو ہم ابتدا تا آخر تک اگر ہم آتے ہیں تو وہ سفر ہمیں اردو کا نظر آتا ہے۔ ہاں، ہندی میں انہوں نے لکھی چیزیں، بہت سارے ناول لکھے، بہت ساری کہانیاں لکھی، بہت ساری کہانیاں پہلے ہندی میں شائع ہوئیں، بعد میں اردو میں شائع ہوئی، لیکن سمپل ایک کتاب میں یا ایک اس میں یہ کہنا کہ ہندی کے ہی افسانہ نگار تھے وہ، یہ نہیں ہے۔ حالانکہ اس کی پھر کنٹرڈکشن آگے نظر آتا ہے کہ پریم چند نے اپنی ادبی نگارشات کا سلسلہ اردو زبان سے شروع کیا تھا، وہ خود بھی اس کا اقرار کرتے ہیں، لیکن یہ صرف اسٹیٹمنٹ دے دیتا کہ ہندی کے اس پر وہ یہ ہو گئے، رکنا چاہیے وہاں، ہم ہندی اردو کہہ سکتے ہیں، ہندی اردو کے ایک افسانہ نگار ہے، اس سے کوئی انکار یہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے زیادہ بڑا ادب ہندی میں لکھ دیا ہو انہوں نے، چھوٹا اردو میں لکھا ہو، لیکن کہیں سے بھی کمتر اس طرح سے ہم نہیں مانتے ہیں کہ بہت سے ایسے ہیں جو اردو میں پہلے لکھا گیا، جب ہندی میں وہ آئی تو بہت ساری اس میں تبدیلیاں ہوئی، جس کی جانب کمل کشور گوینکا نے اشارہ کیا ہے، اس جانب انہوں نے اس کی نشاندہی کی ہے کہ کیسے اردو میں چیزیں ہندی میں پہلے شائع ہوئی تو کیا شائع ہوئی، اور اردو میں جب وہ آئیں تو کس طرح سے زیادہ بہتر طریقے سے وہ آئیں۔ کچھ موضوعات ایسے ہیں کہ جو اردو میں زیادہ اچھے سے لکھے جا سکتے تھے، ہندی میں اس طرح سے نہیں لکھے جا سکتے تھے۔ ان لفظیات کا استعمال انہوں نے لفظوں کو بھی تبدیل کیا ہے، اس کی نشاندہی کی ہے انہوں نے۔ دراصل اس کتاب کو اردو میں شائع کر کے انہوں نے کمل کشور گوینکا کی ایک دیرینہ آرزو، ایک خواہش پوری کی ہے۔ 1981 کے بعد کمل کشور گوینکا نے اپنی اس کتاب، جو ان کا پہلے ایڈیشن تھی، اس میں میرے پاس جو کتاب ہے اس میں گوینکا صاحب کے ہاتھ کے پینسل سے نوٹس لکھے ہوئے ہیں۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کی کتاب جب اردو میں آئے تو اس میں یہ اضافہ ہو، وہ میرے پاس موجود ہے۔ بات کریں گے ہم اس کتاب کے مضامین کی، تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ 2017 میں رضا لائبریری نے کلچرل منسٹری آف گورنمنٹ آف انڈیا کے اشتراک سے بہت بڑا پریم چند کی شخصیت اور کارناموں پر ایک سیمینار کیا تھا، جس میں رحمان صاحب بھی تھے، اور انہوں نے بڑی اچھی عمدہ تقریر کی تھی، اور وہاں میں نے ایک پیپر پڑھا تھا جو پریم چند پر نہیں بلکہ پریم چند کا ایک منفرد محقق کے نام سے پڑھا تھا، کیونکہ گوینکا اس قابل ہیں کہ ان کو پریم چند پہ جو انہوں نے کام کیا ہے، جیسے لوگ اپنی زندگی وقف کر دیتے ہیں، گوینکا اپنی زندگی وقف کر چکے تھے پریم چند کو پریم چند بنانے کے لیے۔ پریم چند ایک بڑے ادیب ہیں، یہ تو ہم سب جانتے ہیں، ان کی کہانیاں ہم نے پڑھی ہیں، ان کے ناول پڑھے ہیں، ان کا سارا ادب تقریباً سب لوگوں نے پڑھا ہوا ہے، ان کی تخلیقات کورسز میں شامل ہیں، اور سارے جو جتنے اردو کے مدرس ہیں وہ سب پریم چند کو پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں۔ پھر کیا وجہ ہے کہ یہ اس کتاب کو اردو دنیا میں لایا جائے، ایسی کیا خاصیت ہے اس کتاب میں؟ دراصل پریم گوینکا ایک نقاد نہیں بلکہ ایک محقق بھی تھے، اور میرے خیال سے وہ بڑے محقق تھے، نقاد وہ دوسرے نمبر پہ تھے، محقق بڑے تھے، اور یہی چیز ہوتی ہے جو آپ کو پی ایچ ڈی میں، ریسرچ میں یا انسائکلوپیڈیا بنانے کے لیے ضروری ہوتی ہے کہ آپ میں ایک محقق کا مزاج موجود ہو۔ پریم چند کو ہم سب نے پڑھا، اور پریم چند کو ایک آدرش کے روپ میں پڑھا، ہم نے ان کو ایک آئیڈیل انسان بنا کے رکھ دیا کہ پریم چند بہت آئیڈیل تھے۔ دراصل اس آئیڈیل
आइडेंटिटी को गोयनका तोड़ते हैं। वो कहते हैं कि प्रेमचंद सिर्फ एक बड़े और आदर्श राइटर नहीं थे, वो एक इंसान भी थे, एक ऐसा इंसान जो अपनी तर्ज फिक्र रखता है। हर इंसान के अपनी फिक्र होती है, अपने ख्यालात होते हैं, और इंसान समझता है कि वही फिक्र उसके अदब में, उसकी तख्लीकात में दर आएगी, और ऐसा होता भी है। लेकिन कहीं कहीं आपको मजबूरन, चाहे वो कोई सी भी मजबूरी हो, उन ख्यालात से नजरअंदाज उन ख्यालात को करना पड़ता है और उसके खिलाफ आपको करना पड़ता है। मैं एक छोटी सी चीज आपको बताती हूँ। दरअसल बहुत से मिथ प्रेमचंद से उर्दू दुनिया में मशहूर हैं, और उन्हीं मिथ्स के ऊपर बात की है गोयनका ने और उनको तोड़ा है। और हमेशा छोटा आदमी ही बड़े आदमी पर काम करता है। सगीर ने कबीर पे काम कर दिखाया, बहुत अच्छा। हिंदी और उर्दू की बात चल रही है, ऐसा लगता है कि सगीर हुसैन साहब हिंदी और उर्दू दोनों से वाकिफ, पूरी तरह उसके रूह से वाकिफ है कि तर्जुमा करते वक्त किस तरह से काम लिया गया। किशोर कुमार साहब से मैं खुद मिला हूँ, बहुत बातें की हैं, और अब इस पर प्राउड भी महसूस करता हूँ कि वो जब अलीगढ़ तशरीफ लाते थे तो ख़ास दोस्त उनके थे प्रोफेसर सैलिश जैदी साहब, जैदी जाफर रजा साहब, उनके साथ बैठते थे और सख्त इख्तलाफ उन्हें था जनवादी लेखक संघ से, खासतौर से के.पी. सिंह और के.पी. सिंह की पूरी टीम से। लेकिन जब अदबी गुफ्तगू होती थी, या जो हम जैसे लोग, सगीर जैसे लोग जो सीखते थे उनसे, कि वो कि कभी भी किसी पहलू पर जब तक तहकीक ना हो उसे हम आगे ना बढ़ाएं। 80 के बाद से जो काम खास तौर से शुरू हुआ है, और वो डायमेंशन जब तब्दील हुए हैं कि सिर्फ हम तरक्की पसंद नुक्ते नज़र से ही देखें, तरक्की पसंद नुक्ते नज़र से भी खूब देखा गया और बहुत काम हुआ उनको, गरीबों के लिए, मजदूरों के लिए, किसानों के लिए, और ये काम कभी खत्म हो ही नहीं सकता। लेकिन 80 के बाद जिस तरह से इन लोगों ने, जैदी जाफर रजा ने, प्रदीप जैन ने, मदन गोपाल ने, और ख़ास तौर से हमारे कमल किशोर ने काम किया है, वो ज़बरदस्त है। आपने ये कारनामा अंजाम दिया कि उसे बखूबी इस तरह से पेश कर दिया है कि एहसास होता है कि जैसे कमर रईस साहब को उनके उस्ताद मोहतरम सादिक साहब मौजूद है, मैं ज़रूर इस तरफ इशारा करूँगा कि कमर रईस साहब को उनके उस्ताद मोहतरम रशीद अहमद सिद्दीकी साहब ने कहा कि अब तुम हिंदी भी खूब पढ़ो, और हिंदी उन्होंने पढ़ी। इत्तेफाक ये कि प्रेमचंद पर जो काम हुआ है, बैनुल अक़वामी सतह पर जो कुछ हो रहा है, चाहे वो मिस्र में हो रहा हो, मॉरिशस वगैरह में तो बहुत हुआ है, जो कुछ काम हो रहा हो, अरबी के तनाजुर से जो काम भी हो रहा है, उसमें भी आखिर प्रेमचंद इतना बड़ा क्यों है? हिंदू है कि मुसलमान है कि उर्दू का है कि हिंदी का है, वो बहुत बड़ा राइटर है, बहुत बड़ा इंसान है, बहुत बड़ा हिंदुस्तानी है, जिसने हिंदुस्तान के कर्ब को सबसे पहले महसूस किया। किसी भी तख्लीक़कार को ये अगर नहीं है तो वो एहसास नहीं। उसने महलों से निकालकर चौपाल तक पहुंचा दिया कहानी को, किस्से को, ये पहली बार उसने कर दिया। उसने सवाल कायम किया है जो कमल किशोर के ही जरिए है। मैं कमल किशोर के ताल्लुक से बात करना चाहता हूँ कि उसने सवाल कायम किया कि कैसे कहानी, किसको फितरा अदा किया गया। हामिद जो दुर्रे यतीम है, जिसको सबसे मुस्तहक है, जब उसे नहीं मिला तो नमाज किसकी होगी। अमीना को जब उसका हक नहीं मिला, रमजान के महीने में जो हर वक्त किताबें चलती रहती हैं, चंदा चलता रहता है, हाथ फैलाए जाते हैं, अमीना ने हाथ क्यों नहीं फैलाया? जिसका कोई नहीं है, शौहर नहीं, बेटा नहीं,
कोई भी नहीं, सवाल कायम करता है कमल किशोर उस कहानी के एतबार से। ये तमाम उसकी सिर्फ इसमें बहुत से हिस्से नहीं है ये किताब में, लेकिन कमल किशोर को सामने रख लीजिए तो इस लिहाज से वो 80 के बाद से डोमिनेट करता रहा है तनकीद पर और तहकीक पर, और आज भी काम कर रहा है।